مطابق حوصلے برکت کے لیے کلام الامام امام الکلام اچھے رضا پیارے رضا کی کائنات پاک کا ایک مطلع چند شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. ملاحظہ کیجیے ایک بار پورا مجمع محبت کے ساتھ بول دیجیے سبحان اللہ. واہ کیا جو کرم ہے شہبت تیرا, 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 واہ کیا دوسرا ہاتھ حضور اعلیٰ حضرت کے نام پر اٹھا کر کہہ دیجئے یا رسول اللہ.
پورا مجمع زندہ دینے کے ساتھ بول دیجیے سبحان اللہ مطلب آرزو ہے میری زندگی کی گھڑی واہ واہ بے شک سبحان اللہ آرزو ہے میری زندگی کی گھڑی آرزو ہے میری زندگی کی گھڑی گزر گنبد ہرا دیکھ تیرے سبحان اللہ سبحان اللہ گزر گنبد ہرا دیکھ تیرے ہزا دیکھتے آرزو ہے میری زندگی کی گھڑی گزر گنبد ہزا دیکھتے دیکھتے آرزو ہے میری زندگی کی گھڑی آرزو ہے میری زندگی کی گھڑی گزر گنبد جب حبیب یمن نے کہا مصطفیٰ جب حبیب یمن نے کہا مصطفیٰ گر نبی ہو تو دکھلاو تم معجزہ گر نبی ہو تو دکھلاو تم معجزہ جب حبیب نبی ہو تو دکھلا وہ تم معجزہ گئے نبی ہو تو دکھلا